أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسم اعظم حضرت سعد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ دعا پڑھی تھی لہٰذا جو مسلمان کسی حاجت کے وقت اس دعا کو پڑھ کر جو بھی دعا کرتا ہے وہ قبول ہوتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود تو پاک ہے بے شک میں ظالموں سے تھا لا الہ الا اللہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم